खुशामदीद नाज़रीन, आप देख रहे हैं करंट अफेयर स्पेशल। मैं हूं शहजाद रज़ा। आज कुछ बात करेंगे सोशल मीडिया के सही और गलत इस्तेमाल की। सोशल मीडिया एक ऐसा हथियार है, एक हथियार की तरह है बिल्कुल। अगर उसको दुरुस्त इस्तेमाल किया जाए तो आपके लिए फ़ायदेमंद या दूसरों के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, ना किया जाए तो वो आपके लिए और दूसरों के लिए नुकसानदेह। फेक न्यूज़ हो या इस्लामोफोबिया का मसला हो, सोशल मीडिया जो है एक मरकज़ी किरदार आजकल अदा कर रहा है और ये एक ऐसा बेलगाम घोड़ा बन चुका है कि जिस पर बड़ी बात होती है। इस पर मुख्तलिफ आरा हैं लोगों की। कुछ कहते हैं कि इसको बिल्कुल रेगुलेट नहीं करना चाहिए, लोगों को एक्सप्रेस करने की, अपने ख्यालात का इजहार करने की आज़ादी होनी चाहिए। बहुत से लोग इस बात पर यकीन रखते हैं कि इसको एक रेगुलेट होना चाहिए जिस भी मुल्क में ये इस्तेमाल हो रहा है उसके आइन और कानून के मुताबिक। पाकिस्तान में क्योंकि बड़े सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनके लोकल सर्वर्स यहाँ पे मौजूद नहीं, जिसका मतलब ये है कि पाकिस्तान अगर किसी ख़ास कंटेंट को जो कि पाकिस्तान के आइन और पाकिस्तान के कानून से मुतसादिम है उसको रोकना बहुत मुश्किल है, जिसकी वजह से बार बार पाकिस्तान इन बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स के साथ राब्ते में रहता है। और चाहे वो इस्लामोफोबिया का मसला हो या गलत खबरें, झूठी खबरें, और आजकल तो एक ट्रेंड चल पड़ा है कि किस तरीके से झूठी खबरें शुरू की जाएँ। और एक और बात ये भी बड़ी अहम है कि हमारी बहुत ज़्यादा हम इस पर इन्हसार भी करने लगे हैं। पाकिस्तान में इस वक्त एक डाटा पोर्टल, एक वेबसाइट है जो ये सारे पूरी दुनिया में जो है इस डाटा को, इंटरनेट या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स कितने लोग इस्तेमाल कर रहे हैं इसका जायज़ा लेती है। उसके मुताबिक जो जनवरी 2021 का डाटा इनके पास जो है, इसमें 6 करोड़ पाकिस्तान में इंटरनेट यूज़र्स हैं, यानी कि लोग इस्तेमाल करते हैं, और तकरीबन 4.5 करोड़ लोग जो हैं वो सोशल मीडिया से मुंसलिक हैं। ये तादाद ज़्यादा भी हो सकती है और इन दिनों में, और क्योंकि इसमें 10 से 15 या 20% तक इजाफा हर साल होता चला आया है। और आपने देखा कि गुज़िश्ता रात व्हाट्सएप और फेसबुक और इंस्टाग्राम जो हैं वो बैठ गई, तारीकी में डूब गई। एक ग्लोबल इसका आउटेज था जिसकी वजह से नुकसान भी बहुत हुआ और लोगों को ये एहसास भी हुआ कि शायद इन प्लेटफॉर्म्स के बगैर उनकी ज़िंदगी अधूरी है, कि जो कि एक मनफी बात भी हमें नज़र आती है। ख़ास तौर पर एक साबिक फेसबुक ऑफिशियल फ्रांसिस ह्यूगन के मुताबिक फेसबुक और इंस्टाग्राम जो है ये प्रमोट कर रही हैं बड़े मनफी असरात, ख़ास तौर पे नौजवान ख़वातीन में, और वो हेट स्पीच जो है उसकी परवाह नहीं करते। उनका सिर्फ और सिर्फ काम यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कैसे कमाया जाए। बहरहाल इन तमाम इश्यूज़ पे आज गुफ्तगू करते हैं। ज़हमत दी है स्टूडियो में हमने परवेज़ इफ्तिखार साहब को, मेंबर हैं प्राइम मिनिस्टर टास्क फोर्स ऑन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। आपका बहुत शुक्रिया परवेज़ साहब। मलिया हाशमी साहिबा हमारे पास मौजूद हैं, डिजिटल मीडिया एक्सपर्ट हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया मलिया हाशमी साहिबा। पीजे मीर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर स्टूडियो से, बहुत शुक्रिया पीजे मीर साहब। लाहौर से वीडियो लिंक, बहुत शुक्रिया पीजे मीर साहब। थोड़ी देर में अहमद जवाद साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी। परवेज़ इफ्तिखार साहब, आपसे मैं अगर आगाज़ करूँ तो ये जो झूठी खबरें, सोशल मीडिया, एक गलत खबर आ गई, उसकी कोई तस्दीक नहीं की, उसको आगे लोगों ने फैलाना शुरू कर दिया, तो इस पे जब कहा जाता है कि जी कोई कानून हो, कोई चेक एंड बैलेंस हो, तो एकदम से वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का नुक्ता लोग लेके आते हैं। तो आपके ख्याल में ये इसको रेगुलेट होना चाहिए या ये मुमकिन भी है या नहीं? जी, जैसे कि आपने पहले कहा अपने इंट्रो में, रेगुलेट तो डेफिनेटली होना चाहिए, क्योंकि अगर इसको हम उनके ताउन से ऐसी चीज़ों को ब्लॉक नहीं करेंगे तो टेक्नोलॉजी तो उसको ब्लॉक करने में नाकाम है। अनफॉर्चुनेटली हमने कोशिश करके भी देखी और मुल्कों ने भी कि इसको टेक्नोलॉजिकली ब्लॉक किया जाए। चाइना जैसी कंट्री ने किया भी, लेकिन वहाँ तो खैर हालात हमसे बहुत मुख्तलिफ हैं। लेकिन हमारे लिए इसको ब्लॉक करना भी एक तो मुमकिन नहीं है, दूसरा इसके इस्तेमाल भी है, इससे बिजनेसेस चलते हैं, इससे बहुत से फ़ायदे भी हैं। तो रेगुलेशन ही एक रह जाता है, एक तरीका कि और लेकिन इट हैज़ टू बी इन कोलैबोरेशन विद देम, क्योंकि जैसे आपने कहा विद होम, विद दी सोशल मीडिया कंपनीज। जी जी, उनके साथ आई मीन इट इज़ ए टफ जॉब ऑफ कोर्स उनको एक्सप्लेन करना। कोलैबोरेशन, आपका ताल्लुक आईटी इंडस्ट्री से, खुद भी आप प्राइवेट सेक्टर में आपने बड़ा काम किया। एक कंपनी है जो सैन फ्रांसिस्को या अमेरिका के किसी शहर में बेस्ड है, उनका कल्चर डिफरेंट है, लॉज डिफरेंट है। जब हम अपने सकाफत और कवानीन के मुताबिक उनसे बात करने की कोशिश करते हैं तो शायद हम समझा नहीं पाते या वो समझना नहीं चाहते। दोनों किसी हद तक जी, क्योंकि आपकी बात बिल्कुल ठीक है, वो उनका माइंडसेट, उनका रहना सहना सब कुछ हमसे मुख्तलिफ है, लेकिन फिर भी क्योंकि वो वर्ल्ड ओवर ऑपरेट करते हैं तो उनको भी ये इस बात का किसी हद तक अदराक है, और जब भी वो हमारे कहने पे कुछ ब्लॉक भी करते हैं, वो अलग बात है कि वो उतनी नहीं करते जितनी हम चाहते हैं या उतनी जल्दी नहीं करते जितना हम चाहते हैं।
ٹھیک ٹھیک ملی ہاشمی صاحبہ، ابھی یہ قانون پیش بھی نہیں ہوا تو اس کے اوپر اتنی بحث چل پڑی کہ پتہ نہیں یہ کیا ہونے جا رہا ہے، لیکن اگر کوئی شخص مثال کے طور پہ آپ کے بارے میں جھوٹی خبر پھیلا رہا ہے تو اس کو ہم چھوڑ دیں کہ یار یہ تو سوشل میڈیا ہے، اس کو ہم پکڑ نہیں سکتے، یا واقعی اس کے لیے کوئی جیسے پی ڈی ایم اے کی بات ہے، اس ٹائپ کا کوئی اقدامات ضروری ہیں؟ جی بہت شکریہ. دیکھیے شہزاد، بات یہ ہے کہ میں سب سے پہلے تو بات کا آغاز کرنا چاہوں گی، یہ جو فیک نیوز کی آپ نے بات کی، اس کو اس قدر مس انٹرپریٹ کیا گیا. پاکستان میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جو بات تھی، اور کچھ لوگوں نے تو محض تنقید برائے تنقید کی. دیکھیے دو صورتیں ہوتی ہیں فیک نیوز کی. ایک تو ہوتا ہے کہ غلطی سے کچھ ہو جانا، جس طرح ہم 2 دن پہلے پینڈورا لیکس جب ہوئیں تو ہم نے دیکھا کہ اس میں جنید صفدر کی 5 آف شور کمپنیز کے حوالے سے جو خبر آئی وہ ایک بدنیتی پر مشتمل نہیں تھی. وہ جیسے ہی آئی اس کا فوراً جب ریبٹل آیا، تحقیق کی گئی، وہ غلط تھی، جہاں سے بھی ایئر ہوئی وہاں سے معافی مانگ لی گئی. دوسری صورت وہ ہوتی ہے جو سب سے زیادہ ہمارے ملک میں پریویلنٹ ہے، جو کہ بدنیتی پر مشتمل جان بوجھ کر فیک نیوز پہلے مینوفیکچر کی جاتی ہیں اور پھر ان کو پیڈل کیا جاتا ہے. وہ جو ہے نا اصل مسئلہ یہ دوسری والی پارٹی کو ہے. وہ چاہے پھر کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق رکھتے ہوں، وہ لوگ جو اس کو مینوفیکچر کرتے ہیں، وہ کسی بھی صحافتی نقطہ نظر سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوں. اب اس میں ریگولیشن جو ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ دنیا بھر میں ہے، کہیں پر بھی میڈیا مادر پدر آزاد نہیں ہے. جی یہ جو شور مچایا جاتا ہے نا کہ پاکستان میں آزادی نہیں، آزادی اظہار رائے نہیں، آپ جو سب سے زیادہ شور مچاتے ہیں لوگ، معذرت کے ساتھ اگر آپ ان کے پروگرامز دیکھیں تو سب سے زیادہ پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز کو، پاکستان کے ریاستی اداروں کو طریقے سے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی یہی لوگ ہٹ کرتے ہیں. مائی پوائنٹ ہے کہ جی بالکل، میرا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر ملی ہاشمی صاحبہ کوئی خبر فیک چلاتی ہیں تو ہمیں معلوم ہے آپ کے اکاؤنٹ سے آئی، آپ کے خلاف کوئی قانونی کارروائی ہو سکتی ہے، لیکن کوئی ایسا شخص جو اپنا ایک جعلی اکاؤنٹ بنا کے چلا رہا ہے، اس کو آپ کہاں سے تلاش کریں گے؟ دیکھیں یہ بہت آسان ہے فگر آؤٹ کرنا. یہ تو ایف آئی اے اس میں 2 سیکنڈ میں کر سکتا ہے. یہ اتنا مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ زیادہ تر کچھ سیاسی جماعتیں ہیں جن کے میڈیا سیلز چل ہی اس بنیاد پہ رہے ہیں کہ وہ فیک اکاؤنٹس کے پردے میں چھپ کر وار کرتے ہیں. یہ تو سب سے بڑا مسئلہ ہے. جب تک ہم اس پہ ریگولیشن نہیں کریں گے، اور دوسری ایک اور بھی بات ہے کہ ابھی جس طرح فیس بک اور واٹس ایپ ہم نے دیکھا کہ کل آؤٹیج ہو گئی، 6 گھنٹے کے لیے وہ بند ہو گئے، تو ایسے مطلب پوری دنیا میں شور مچ رہا تھا کہ گویا بس قیامت آ گئی. پاکستان کو اپنے بھی پلیٹ فارمز بنانے کی ضرورت ہے تاکہ ہم صرف انہی پر ڈیپینڈنٹ نہ ہوں. اگر خدا نخواستہ فرض کیا کہ کل کو فیس بک یا یوٹیوب یا اس طرح کے پلیٹ فارمز میں سے کوئی اڑ جاتا ہے ہمیشہ کے لیے، وہ کمپنی ختم ہو جاتی ہے، تو پھر کہاں جائے گا ہمارا سارا ڈیٹا؟ بالکل ہمیں اپنے بھی ہیو ٹو ہیو آور اون لوکل نیٹورکس. بالکل ٹھیک. احمد جواد صاحب، میں پی جے میر صاحب سے بات کر کے آپ کی جانب آتا ہوں تاکہ تفصیل سے آپ جواب دے دیں. پی جے میر صاحب، فیک نیوز اور پی جے میر صاحب سے رابطہ شاید ہمارا منقطع ہو گیا. احمد جواد صاحب، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو ہے اس نے کوشش کی کہ ان چیزوں کو سٹریم لائن کیا جائے، اور اس پر کافی جو ہے وہ منفی تنقید بھی ہوئی، بیجا تنقید بھی اس پہ کی گئی. سوشل میڈیا کا میرے خیال میں سب سے زیادہ سیاست میں استعمال اور اس کا جو فائدہ ہے وہ پی ٹی آئی نے اٹھایا ہے. مطلب اس کو کس طریقے سے آپ نے پروموٹ کیا، اپنے لوگوں کو آپ نے انکریج کیا، اٹریکٹ کیا. تو اب اگر یہ ریگولیشنز آئے گی، آپ کے بھی بہت سارے فالوورز ہیں، کچھ ایسی تنقیدی باتیں بھی ہوتی ہیں، کچھ ایسی خبریں بھی آتی ہیں کہ شاید آپ کے کوئی چاہنے والا ہے جو اس قسم کی خبریں پھیلا دیتا ہے، تو وہ پھر اکراس دا بورڈ سب پہ اپلیکیبل ہوگا اگر کوئی قانون ایسا آپ بنانے کی کوشش کریں اور بنا لیتے ہیں. دیکھیں شہزاد صاحب، تھوڑا سا میں بیک گراؤنڈ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اس کی ضرورت کیوں پیش آئی. بات یہ ہے کہ کسی زمانے میں ہم کہتے تھے جی مارکیٹنگ کا جو بیسٹ ٹول ہے وہ ورڈ آف ماؤتھ ہوتا ہے، سب سے اسٹرانگسٹ. پھر ایک وقت ایسا آیا کہ یہ جو ورڈ آف ماؤتھ تھا اٹ کنورٹیڈ انٹو ڈیجیٹل ورڈ آف ماؤتھ. اور وہ کس وجہ سے ہوا کہ جب دنیا کی تقریباً کوئی 7.8 ارب آبادی جو ہے اس میں سے تقریباً کوئی 4 ارب لوگ جو ہیں وہ انٹرنیٹ پہ آئے اور سوشل میڈیا پہ جب انہوں نے اپنی رائے کا اظہار کرنا شروع کیا، تو ہوتا یہ ہے کہ ہم بھی اب جیسے اگر پروگرام کر رہے ہیں تو باری باری بات کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ اس کمرے میں 100 لوگوں کو اکٹھا کر دیں اور اس کے بعد آپ کا کنٹرول کوئی نہ ہو اور جس کا جو دل چاہے وہ بول لے، تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس پروگرام میں سے کیا کنوے ہوگا؟ اس میں سے ہر ایک کا اپنا اپنا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، اپنی اپنی زبان ہوتی ہے، تربیت ہوتی ہے، تعلیم ہوتی ہے.
تو یہ ایک ڈیجیٹل میڈیا کا، اور جب ہم اب سوشل میڈیا اور میڈیا کو ہم الگ الگ ترازو میں ہم دیکھتے ہیں، لیکن دونوں مرج ہو چکے ہوئے ہیں، اور اس کے مرج ہونے کی سب سے بڑی تو نشانی یہ ہے کہ آپ کا کوئی بھی پروگرام ہے وہ ابھی ختم نہیں ہوا ہوتا، وہ اپلوڈ ہو کے تو پوری دنیا میں پھیل چکا ہوتا ہے. تو یہ اب یہ ایک مرجر ہو چکا ہوا ہے، یعنی وہی آؤٹ ریچ جو میڈیا کی شاید اگر لاکھوں میں تھی تو وہ اب کروڑوں میں اور اربوں میں چلی گئی ہے. جب اتنی زیادہ والیوم آپ کا رائے میں آتا ہے تو اس سے کنفیوژن بھی پیدا ہوتا ہے. وہاں پہ پھر رولز متعارف کرانے پڑتے ہیں، جیسے آپ نے ابھی رول متعارف کرایا ہوا ہے اپنے پروگرام کا کہ پہلے ایک گیسٹ بات کرے گا، پھر دوسرا گیسٹ بات کرے گا، پھر یہاں پہ جب پروگرام کرنا ہے تو یہ نہیں ہے کہ میں جو مرضی میرے منہ میں آئے میں کہہ دوں. اچھا آپ ایک ریگولیشن ہے نا. بالکل. آپ حکمران جماعت اور حکومت کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، آپ بلیو کرتے ہیں فریڈم آف ایکسپریشن پہ ود ان دی ایمبٹ آف دی کانسٹیٹیوشن اینڈ دی لاء. ایک فریڈم ہاؤس ایک واشنگٹن بیسڈ ایک تھنک ٹینک ہے، ان کی ایک رپورٹ آئی اور انہوں نے کہا کہ پاکستان ان 10 ممالک کی فہرست میں ہے جہاں پر انٹرنیٹ پہ کربز جو ہیں وہ بہت زیادہ لگ رہے ہیں، اور کچھ افریقن کنٹریز بھی ہیں اس میں، کچھ فار ایسٹ کی کچھ ممالک ہیں. سو یہ بات کہ ہم اگر آزادی رائے پہ یقین رکھتے ہیں تو اس قسم کی منفی جو رپورٹس ہیں ان کا کیا مقصد؟ بڑا اچھا سوال کیا ہے. میں آپ کو کنٹریز گنوا سکتا ہوں کہ جہاں پہ فیس بک کی اجازت نہیں ہے، جہاں پہ واٹس ایپ کی اجازت نہیں ہے، جہاں پہ بڑی لمیٹڈ پرمیشن ہے سوشل میڈیا اپلیکیشن پہ. پاکستان میں تو ہر سوشل میڈیا جو دنیا میں کہیں پہ بھی چل رہا ہے وہ یہاں پہ استعمال ہو رہا ہے. بڑی مشکل سے میرا خیال ہے ایک ٹک ٹاک پہ پابندی لگی ہے، اور وہ بھی شاید مطلب ہے کہ جب اخلاق سے گری ہوئی چیزیں اتنی زیادہ ہونے لگیں اور اس کا ہمارے معاشرے کے اوپر، ہمارے اخلاقیات کے اوپر اس کا ایک اثر تھا، تو تب جا کے. ورنہ تو جتنا ہمارے ملک میں سوشل میڈیا فورمز کو آزادی حاصل ہے، آپ کسی پہ چلے جائیں اور وہاں پہ کوئی دیکھیں کہ جس کا جو دل چاہتا ہے. ابھی بات ہو رہی تھی کہ ریاستی اداروں کے اوپر اٹیک، میں کہتا ہوں سب کے اوپر ہی. کسی کی ذات، کسی کی عزت محفوظ نہیں ہے. جب آپ اس طرح کی فریڈم، اس کو فریڈم نہیں کہتے، یہ تو پھر وہ والا ماحول ہے کہ جب ایک گلی یا محلے کے نکڑ پہ چند اوباش لوگ بیٹھے ہوتے تھے تو وہاں سے جب آپ گزرتے تھے، خواتین خاص طور پہ، آوازیں کسنا، ٹھیک ہے، یا ان کی تذلیل کرنا. اب وہ کیا ہوا ہے، وہ جو محلے اور گلیاں تھیں وہ اب چلی گئی ہیں کروڑوں اور اربوں میں. اور وہ جو ایک ٹویٹر کا فورم ہے یا ایک فیس بک ہے، اس پہ ہر شخص کو اجازت ہے جو مرضی اس کے منہ میں آتا ہے وہ کہہ دے. وہ کسی کی ماں بہن کر دے، کسی کے ماں باپ پہ کر دے، آپ کی ذات کے اوپر کر دے، کوئی الزام لگا دے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو پھر کہاں سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان میں سوشل میڈیا کے اوپر بہت قبض ہیں یا بہت زیادہ ریسٹرکشنز ہیں؟ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں، ہمیں کنٹرول کی طرف تو ہم نہیں جانا چاہتے ہیں، ہم ریگولیشن کی طرف جانا چاہتے ہیں. ایک ایسی ریگولیشن کہ اور یہ کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کے لیے نہیں بننا چاہیے. آج پی ٹی آئی حکومت میں، کل کوئی اور جماعت حکومت میں ہوگی، اور ہمیں یہ انسٹیٹیوشنز ہیں، پاکستان کی عزت ہے، ہم سب کی عزت ہے، ہم نے صرف ریگولیٹ کرنا ہے. ہم نے سوشل میڈیا کا ایک اور جو چیز ذہن میں رکھیں کہ سوشل میڈیا از ناٹ اے ایوولوشن. یہ ایک دم سے اٹس اے ہیپننگ. ایوولوشن وہ چیز ہوتی ہے کہ جو آپ کو ایک کوئی ڈیکیڈز لگتے ہیں، آپ اس ٹیکنالوجی میں ایک دم سے آگے. اب اس کی تربیت کا بندوبست آپ کو کرنا پڑے گا. یہ تربیت جو ہے فاسٹ ٹریک کے اوپر ریگولیشن سے ہوگی. یہ وہ اس طرف ایک قدم ہے. میں ایک اور چیز بھی ایڈ کرنا چاہوں گی کہ مغرب میں بہت شور مچایا جاتا ہے، اور خاص طور پہ وہ شاید کہتے تو ایک دو لوگ ہیں، لیکن یہاں پہ اس کا بہت ڈھول پیٹا جاتا ہے کہ جی ویسٹ نے کہہ دیا کہ پاکستان میں آزادی رائے دہی نہیں ہے، آزادی صحافت نہیں ہے. تو آپ کو ایک انٹرسٹنگ فیکٹ میں شیئر کرنا چاہوں گی یہاں پر کہ نیو یارک ٹائمز کو ایک دفعہ تو ماننا پڑا، اور یہ آپ گوگل بھی کر سکتے ہیں، انٹرنیٹ پر یہ ثبوت موجود ہے کہ ان کے اپنے کورسپونڈنٹس اب مانتے ہیں اس بات کو کہ ہماری نیشنل سیکیورٹی سے ریلیٹڈ یا کوئی سینسٹیو جو انفارمیشن ہوتی ہے اس سے ریلیٹڈ جب ہم نے کوئی سٹوری کرنی ہوتی ہے تو ہم تب تک نہیں کرتے جب تک ہم یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اس کو ویٹ نہ کر دے، اس کو اپروو نہ کر دے. وہاں تو کبھی شور نہیں مچتا کہ حق آزادی رائے دہی ختم ہو گئی. سو یہ ہمارے ہی لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے، انہیں پتہ ہے ذرا سی بات ہوتی ہے شور کرتے ہوئے نکل آتے ہیں کہ جی آزادی نہیں، وہ تو ہنستے ہوں گے باقاعدہ. دیکھیں برطانیہ میں آف کام کا بڑا افیکٹو ادارہ ہے،
वहाँ पे जिस तरह यहाँ पे हम पैमरा को कहते हैं, ये तो पैमरा किसी को अगर वो नोटिस जारी करता है तो अक्सर लोग आप देखते हैं कि स्टे लेकर आ जाते हैं। ऑफकॉम में आपकी सोच है कि बरतानिया के किसी भी चैनल पर बात करते हुए लोग बहुत जिम्मेदारी का मुजाहिरा करते हैं, उन्हें पता है कि सीरियस रिपरकशंस होंगी। परवेज साहब ये ज़रा बताएं कि हम ठीक है इसको रेगुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे जवाद साहब अभी बात कर रहे थे, लेकिन ज़्यादा तवानाई वहाँ सर्व करने के अगर हम अपने डेफेमेशन लॉज जो हैं उनको बेहतर कर लें, उनकी इम्प्लीमेंटेशन अच्छी कर लें, और जो FIA की कैपेसिटी है ट्रैक करने की, जैसे अभी मलिया बात कर रही थी, उसको बढ़ा दें, सो फिर हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी फेसबुक या ट्विटर से मिन्नतें करने की, फिर हम खुद ही इस चीज़ को ठीक कर सकेंगे। जी नहीं, ज़रूरत तो फिर भी पड़ेगी। वो इसलिए क्योंकि इवन US में जी लास्ट वीक कांग्रेस में हियरिंग्स हो रही थी, फेसबुक की एक खातून जी वो तशरीफ़ लाई और उनसे यही बात हो रही थी कि फेसबुक की जो नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस हैं स्पेशली ऑन टीनेज गर्ल्स, उन्होंने कहा इंस्टाग्राम के रेफरेंस से, सो उसके बारे में दे वांट टू डू समथिंग, सो दे आर क्वेश्चनिंग फेसबुक ऑन दैट। तो क्या वहाँ डिफेमेशन लॉज की कोई प्रॉब्लम है? नहीं। क्या वहाँ कोई FIA जैसी कोई अच्छा, एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की मिस फ्रांसिस ने उस हियरिंग में, सब कमेटी सेनेट में, उन्होंने कहा कि जी जैसे सिगरेट कंपनीज को आप रेगुलेट करते हैं इस तरह इंस्टाग्राम को रेगुलेट करें। हाँ, क्योंकि वो और फेसबुक के बारे में एक एडिक्शन है ना, दोनों एडिक्शन है और एडिक्शन है और उसमें हार्मफुल इफेक्ट्स भी हैं। यानी अच्छी बात भी है, लेकिन सिगरेट में तो खैर, टबाको में तो शायद कोई अच्छी बात नहीं है, इसमें अच्छी बातें भी हैं, इसका फायदे भी हैं, इसका डेफिनेटली बिजनेसेस पे और इंटरेक्शन पे और आपस में सोशल कोहेजन पे इसके अच्छे असरात भी हैं। लेकिन सिगरेट टबैको से मैं इसको डिफरेंशिएट करूंगा कि उन्होंने कहा, उनका एक ओपिनियन था, लेकिन उनके एक विसल ब्लोअर ने जो फेसबुक के एक और जो बयान दिया आज से चंद हफ्ते पहले, वो बड़ा इंटरेस्टिंग है कि फेसबुक को पता था या पता है कि ये उनके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस हो रहे हैं, स्पेशली इंस्टाग्राम वो जो टीनेज गर्ल्स के रेफरेंस से या बच्चों के रेफरेंस से, तो उसके बावजूद वो किए जा रहे हैं। तो वहाँ भी एक रेगुलेशन किसी हद तक, किसी टाइप ऑफ रेगुलेशन की बात हो रही है। ठीक, चलें मैं वापस आता हूँ। सैयद अमीनुल हक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फेडरल मिनिस्टर फॉर IT। बहुत बहुत शुक्रिया सैयद अमीनुल हक साहब हमें ज्वाइन करने का। गुफ्तगू हम कर रहे हैं फेक न्यूज़, सोशल मीडिया रेगुलेशन और किस तरीके से इसको कंट्रोल किया जाए। थोड़ा सा ज़रा बताइएगा, जो रेगुलेशन की और जो मुजव्वज़ा एक कानून हम लाने की कोशिश कर रहे हैं उसकी जब हम बात करते हैं, वो किस स्टेज पे है? स्टेक होल्डर के साथ आपकी मुशावरत हुई होगी, कब इसको लाएंगे, कैसे ये कंट्रोल होगा सारा कुछ? देखो शहबाज, मेरा ख्याल है कि ये जो PMDA वाला मामला है, ये तो बेसिक तौर पे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फॉर ब्रॉडकास्टिंग फवाद चौधरी साहब इन मामला को देख रहे हैं, और फेक न्यूज के हवाले से हमारे बड़ा दो टोक मौका, फेक न्यूज किसी सूरत में भी मेरा ख्याल है कि नशर नहीं होना चाहिए, अखबारात की जिल्लत नहीं बनना चाहिए। हम मसलसल कई सालों से ये देखते चले आ रहे कि कभी कुछ मेरा ख्याल टीवी चैनल्स हो जाते हैं, कुछ अखबारात हो जाते हैं, और अब जो एक नया लहर चली है डिजिटल मीडिया के हवाले से, इसके हवाले से भी ऐसे ऐसे इवेंट इनसे जो कि होती ही नहीं है उसके बारे में बातें की जा रही होती है। तो यस, इनके रोक टोक होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर ऑलरेडी जो अगर हम देखते हैं 2016 का पीका का रूल्स है, वो भी अपनी जगह मौजूद है। इसके साथ साथ मैं समझता हूँ कि राब्ता अमीनुल हक साहब से मुनक़ता हो गया। जी सर, आप कंटिन्यू कीजिएगा। जी, मैं यही कह रहा था कि रेगुलेशन की ज़रूरत तो बड़े और मुल्कों में भी, एडवांस्ड कंट्रीज़ में भी महसूस की जा रही है टू सम एक्सटेंट, क्योंकि इसके असरात जो बच्चों पे हैं और जो टीनेजर्स पे हैं उसको कंट्रोल करने के लिए। ठीक। मिस मलिया, ये बताएं कि आपका यूट्यूब चैनल है, ख़ास है उसके फॉलोअर्स भी हैं, आपको उस पर हिट्स भी आते हैं बहुत सारे, और अगर रेगुलेशन होगा उस पर ऑब्वियसली आपके ऊपर भी एक हिट आएगी, आपको भी देखना पड़ेगा किस तरीके से आपने वो करना है। सो क्या ये जो सोशल मीडिया के बड़े बड़े यूजर्स हैं जिनके मिलियंस में फॉलोअर्स हैं, वो तैयार हैं इस बात पे, इसको एक्सेप्ट करने में? तैयार हैं। देखिए, मैंने अभी आपको बात शुरू करते हुए मिसाल आपको मैंने एक खबर की दी है, जो कि मैंने भी जब वो शेयर हुई तो मैंने भी उसको रीशेयर किया जुनैद सफदर के हवाले से, जहाँ बाकी सारे नाम आए, मिनिस्टर्स के नाम आए, अपोजिशन के लोगों के नाम आए। तो जिस वक्त वो पता चला कि वो खबर बाउंस हुई है, तो मेरे में अल्लाह का शुक्र है कि इतनी अखलाकी और सहाफती जुर्रत थी कि मैंने फौरन उस चीज पे कहा कि जी गलत था। अब मसला यहाँ पर एक मिनट आपको रोकूंगा, मिनिस्टर साहब से बात मैं मुकम्मल कर लूँ, दोबारा उनसे कनेक्ट हो गया। जी सॉरी अमीनुल हक साहब, राब्ता मुनक़ता हो गया था, आप अपनी बात मुकम्मल कीजिएगा।
जी, तो मैं अर्ज कर रहा था कि पैमरा के कवानीन भी मौजूद हैं और पैमरा के कवानीन के जरिए मेरा ख्याल है कि बहुत सारी चीज़ों को रोका जा सकता है। जिस तरह मेरी बहन मेरा ख्याल अभी बात कर रही थी जी। के हवाले से, ये इसी तरीके से मैं समझता हूँ कि माजी में भी पैमरा ने अगर अपने कवानीन पे अमल करवाने की कोशिश की तो बहुत सारे चैनल के साथ जो मुख्तलिफ न्यूज़ एंकर थे उनके प्रोग्राम को रोका भी है, माफीनामा भी जी, बिल्कुल। माफीनामा भी चले। तो मैं समझता हूँ कि हम मौजूदा कवानीन को और बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, उनको रोका जा सकता है और फेक न्यूज़ को खत्म किया जा सकता है। बिल्कुल सर, एक सवाल ये है कि ठीक है, मीडिया हाउसेज जो टीवी चैनल्स हैं या अखबारात हैं उनको रोकना कंपैरेटिवली आसान है, क्योंकि आपको पता है उनके दफातर कौन है, कहाँ पे हैं, मालिकान कौन है, और उनकी तादाद जो है वो आप गिन सकते हैं, उनके मतलब मसला नहीं। लेकिन जो सोशल मीडिया है कि आपको नहीं मालूम कौन शख्स कहाँ बैठ के क्या बात कर रहा है, उसको रोकना, उसके लिए कैपेसिटी बिल्डिंग करना, ये आप समझते हैं कितना चैलेंजिंग है? यस, दैट्स करेक्ट। बिल्कुल आपने सही निशानदी की है कि सोशल मीडिया के ऊपर कोई भी आदमी व्हाट्सएप के ऊपर या ट्विटर के ऊपर पैगाम दे देता, फिर लोग उसको बगैर देखे, बगैर सोच समझे उसे फॉरवर्ड कर रहे होते, यही से खराबियां जन्म देती है। मैं समझता हूँ कि यह जहाँ से पॉइंट जिस जगह से शुरू होता है और अगर कोई फेक न्यूज़ है, गलत न्यूज़ है, तो मैं समझता हूँ कि अच्छी बात ये है कि ट्विटर के हवाले से हो या फेसबुक के हवाले से हो, तो अब मिनिस्ट्री ऑफ ITPT के जरिए भी इन तमाम लोगों को ऑन बोर्ड ले लिया। अब आपके लिए में होगा कि सोशल मीडिया रूल्स जो कवानीन कैबिनेट ने मंजूर कर दिया, अभी इसके नोटिफाई नहीं किया है मैंने, मेरा ख्याल है कि अगले हफ्ते उसको नोटिफाई भी हो जाएगा। तो इसमें हमने क्या कोशिश की, मिनिस्ट्री ऑफ IT ने कोशिश की है कि इन तमाम जो स्टेक होल्डर है, जो फेसबुक हो गया या ट्विटर हो गया, इंस्टाग्राम हो गया या टिकटॉक हो गया, इन तमाम लोगों को हम पाबंद कर रहे हैं कि जिन लोगों के 5 लाख से ज्यादा व्यूवर है वो He has promised that his country is aiming to produce 60% clean energy by 2030, and has also promised that in the next 5 years, his country will plant another 10 billion trees. That's in addition to 10 billion that has already been planted. Let's listen to Prime Minister Imran Khan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Excellencies, Madam Secretary General of the UN Conference on Trade and Development, ladies and gentlemen. First of all, I want to say I'm pleased to join this very important dialogue. Secondly, I want to congratulate Barbados for holding this conference. There are 4 issues I want to talk about, Madam Secretary General. Number 1 is the distribution of COVID vaccine. Unfortunately, the richer countries are vaccinating their people 20 times faster than the developing world. This inequity has to be removed. So I would ask the chair that you must try your best to make sure that the vaccine has more equitable distribution. Secondly, debt relief. I had campaigned for debt relief for the developing world because everything in the developing world, because of the lockdowns imposed because of the COVID-19, have disproportionately affected the poorer nations, the developing nations. So I would recommend that debt relief should continue till the pandemic is over. Thirdly, climate finance. Madam Secretary General, the developing world, and I specifically speak about the small island groups, and of course countries like Pakistan, who are more vulnerable to climate change than even the richer countries. The small islands, because of the rising sea levels. Countries like Pakistan, because we depend upon water from our glaciers for our survival. And climate change has, the rate of melting of the glaciers has increased phenomenally since the weather has got warmer. So I would request that the richer countries contribute in climate finance
and especially help those countries whose contribution to carbon emissions are minimal and yet are disproportionately affected by climate change. And fourthly, Madam Secretary General, and for me as crucial as the impact of climate change, is the illicit flow of money from the poor countries, from the developing countries, to richer capitals, to tax havens, to haven destinations. According to the FactI panel, $7 trillion are parked in these tax havens and haven destinations. And also, annually, $1 trillion leave the developing countries towards these safe havens. And this plunder is taking place because of the corrupt ruling elites of the developing world. Madam Secretary General, this is a huge crisis. In the coming years, this is going to get worse. This has to stop. And the only way it will stop is if the recommendations made by the FactI panel should be implemented. Unfortunately, the richer countries, which can do something about it, unfortunately, there is no incentive or motivation to do anything. What it is doing is that it is crushing the people in the developing world. Not just because the money is siphoned off, which should be spent on human development, but because when the money leaves their countries, it affects their currency, which devalues, which then leads to inflation, causes poverty. But eventually, even the richer countries will get affected. Because right now, what you see of economic migrants is a trickle, people dying to get to richer countries. But if this inequality, which is the rich, this is causing the gap between the rich and the poor countries increasing, and between the rich and the poor countries increasing. If this trend continues, the richer countries will have to build walls to keep out the hordes of economic migrants. So I urge you, Madam Secretary General, to do everything to raise awareness that this huge injustice which is being done to the people of the developing world has to stop. Thank you. वज़ीर आज़म इमरान खान अक़वाम मुत्तहिदा के तिजारत तरक्की समिट से वर्चुअल खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि इंतहाई अहम डायलॉग में शिरकत पर खुशी है। 4 मामलात पर बात करना चाहता हूँ। सबसे पहले कोरोना वैक्सीन की मसावी तकसीम को यकीनी बनाना होगा और जिस तरह से अमीर ममालिक को वैक्सीन सप्लाई की जा रही है, इसी तरह से इस वैक्सीन को तरक्की पजीर ममालिक को भी फराहम करना होगा। उन्होंने कहा कि माहौलियाती तब्दीलियों की वजह से तरक्की पजीर ममालिक मुतासर होते हैं, इस ज़िम्न में भी इक़दामात करना होंगे। तरक्की पजीर ममालिक के लिए कर्ज़ों में सहूलत फराहमी के लिए भी मुहिम चलाने की ज़रूरत है और इस सिलसिले में भी बहुत सारे इक़दामात इस वक्त नागुज़ीर हैं। साथ ही साथ वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह भी कहा कि अमीर मुल्कों में गरीब ममालिक से जो रकूम की गैर कानूनी मुंतकली है उसको रोकना होगा। ये इंतहाई अहम है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए हमारे साथ रहिए। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. तरीके से जवाब देना है, सही। यानी काउंटर नैरेटिव हमने उसको देना है. यानी देखें बैटल ग्राउंड्स चेंज हो गई हैं, परसेप्शन की वॉरफेयर है, चाहे वो बिजनेस है, ट्रेड है, इंडस्ट्री है, Very फॉरेन पॉलिसी है. हमें अब इसमें बड़ा प्रोएक्टिव होना पड़ेगा. ठीक. तरबियत भी करनी है अपनी आवाम की, अपनी कौम की. इसको टेक्नोलॉजिकली भी आपने बेहतर करना है, एक्सेसिबिलिटी उनकी बेहतर करनी है, और लोकल फोरम्स भी आप बिल्कुल ठीक. बिल्कुल इफ्तिखार साहब, जो पाकिस्तान में अगर सोशल मीडिया के अपने इंडिजिनस प्लेटफॉर्म्स मौजूद हों, उनको रेगुलेट करना भी आसान है. उनका चेक एंड बैलेंस भी हो सकता है, लोग ज़्यादा महफूज तरीके से उस पर रिलाई भी कर सकते हैं. लेकिन बात यह है कि फेसबुक कब से चल रहा है, 93 में कॉन्सेप्ट आया, उसके बाद ये बना. ट्विटर कब से चल रहा है. सो अभी तक हमारे जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर है, या इवन के गवर्नमेंट्स हैं, वो क्यों नहीं कर पाए? क्या वजह थी? वो समझे कि बस ज़रूरत नहीं है इसकी. जी, वही जो जवाद साहब ने कहा, और आई फुली एग्री विद हिम कि बनाना तो आसान है, प्लेटफॉर्म बनाना इज टेक्नोलॉजिकली इट्स नॉट एन इशू. लेकिन उस पर आप जब तक यूज़र्स या सब्सक्राइबर्स या फॉलोअर्स उस पर नहीं आएंगे तो उसकी तो कोई इफादियत नहीं है. तो इसलिए दुनिया में और भी लोगों ने ट्राई किया. सर 4-4.5 करोड़ अगर आपके सोशल मीडिया यूजर्स हैं जो ये मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म इस्तेमाल कर रहे हैं, तो क्या 10 करोड़ 10 करोड़ 10 करोड़ इस वक्त 10 आज की करोड़ तारीख में Internet सब्सक्रिप्शंस हैं. Internet जी, लाइक सोशल मीडिया से 5 सोशल मीडिया पे 6-7 करोड़ भी हैं. 6-7 भी कर रहे 6 हैं, करोड़ तो का 6-7 करोड़ फिगर लिया फेसबुक जाता है. ट्विटर को यूज करते हैं. वैसे तो ट्विटर को नहीं इतना यूज करते. उनको अट्रैक्ट करना इतना मुश्किल क्यों है? इसलिए कि वो जो आपको विंडो प्रोवाइड करते हैं ये बाहर के इंटरनेशनल, ये एक उसका आप कंपैरिजन कोई नहीं कर सकते, उसका मुकाबला बहुत मुश्किल है. उसमें वो सिर्फ विंडो ही नहीं प्रोवाइड करते, उसको आपको यानी जिन लोगों को आप फॉलो कर सकते हैं या जिनसे इंटरेक्ट कर सकते हैं वो पूरी दुनिया में मौजूद हैं. तो अब उनको जो बाहर की दुनिया को रखे, उनको आप यहाँ पे तो नहीं ला सकते, हमारे प्लेटफॉर्म पे मुश्किल होगा. तो ये तो लोगों ने खुद भी ट्राई किया, इवन अमेरिका में और वेस्ट में लोगों ने ट्राई किया और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स बिल्ड करने के. आपको पता होगा व्हाट्सएप के कई कंपेटिटर हैं, सिग्नल है, टेलीग्राम है, वगैरह वगैरह. तो लेकिन वो उस तरह कामयाब नहीं हुए. तो वो ये जी इस पर बहुत डिपेंड करता है कि सब्सक्राइबर्स क्या हैं, कितने आपके पास. द मोर पीपल यू हैव, द मोर पीपल यू कैन इंटरेक्ट विद, एंड द मोर पीपल यू कैन लिसन टू और टॉक टू. अब ये बहुत मुश्किल है कि एक लोकल मीडिया प्लेटफॉर्म जो है वो उस लेवल तक पहुंचे, और वो भी एक हमारी कंट्री का जिसमें कि टोटल अगर दुनिया में कहा जाता है कि 3.5 बिलियन सोशल मीडिया यूजर्स हैं, तो हम 0.6 की बात कर रहे हैं. तो इसलिए इट्स क्वाइट डिफिकल्ट कि वो हम ऐसा तो ये छोड़ के सिर्फ हम रेगुलेशन ही ठीक करें. हम रेगुलेशन को ठीक करें, हम कैपेसिटी को ठीक करें. आपने बिल्कुल ठीक कहा था पहले, जैसे FIA की कैपेसिटी है टू ट्रेस एंड टू अनअर्थ पीपल जो कि छुप के या फेक. अच्छा, एक चीज आई डोंट नो, आप इस पे जरा बेहतर रोशनी डालें, आप भी बात कीजिएगा इस पे मिस मलिया, कि FIA या जो उनके साइबर क्राइम विंग है, उनके पास अगर आप बात करते हैं कि फलाने शख्स ने मेरे खिलाफ एक झूठी खबर चलाई है, उनका ज़्यादा फोकस उस पर नहीं होता. इसकी वजह मुझे समझ नहीं आई. वो कहते हैं जी कि अगर हाँ किसी के साथ हरासमेंट का केस हुआ है, कोई धमकियाँ मिली हैं, किसी खातून को तंग किया गया है, तो ठीक है, ये सीरियस क्राइम्स में आते हैं, इनको हम इन्वेस्टिगेट करेंगे. अदरवाइज कोई छोटी सी खबर है चला दी कि भाई इफ्तिखार साहब ने ये गलत काम किया है, सो उस पर दे आर लीस्ट बॉदर्ड. इसकी क्या वजह है? मेरा ख्याल है इसकी वजह, हालांकि कानून में जगह मौजूद है क्या उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है? जी, मेरा ख्याल है इसकी वजह यह है कि कैपेसिटी या मैन पावर जो ट्रेंड है इस काम के लिए, या जो रिसोर्सेज उनके पास अवेलेबल है वो कम है. और वो खबरें जो ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी जिनकी हायर है वो ज्यादा लाइमलाइट में आ जाती है. मुझे लगता है कि इसमें ना विल का भी बड़ा मसला है. मतलब मोर देन द कैपेसिटी इश्यूज, मेरा ख्याल है कि विल का भी बड़ा इशू है. बड़े सिलेक्टिव हैं वो खुद ही से चूज़ करने में. उनके सेल्फ क्रिएटेड ये कुछ पैमाने हैं जिन पर जो खबर उनके नज़दीक पूरी उतरती है उसको फिर भी फॉलो कर लेते हैं. अच्छा,
پھر یہ کہ جو شخص زیادہ اچھی ڈیجیٹل میڈیا کیمپین چلا لے اس کیس کو پھر بھی وہ فالو کر لیں گے, لیکن جو بیچارہ عام آدمی جائے گا اس کی کوئی سنوائی نہیں ہے. سو میرا خیال ہے کہ irrespective of whatever digital media says, ان کو فیکچولی ہر کیس کو ایویلیویٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر چھوٹی چھوٹی یہ جو فوٹو شاپ تصاویر سوشل میڈیا پہ پھیلا دی جاتی ہیں, اگر ان پر ایکشن لینا شروع کر دیں تو آپ کی سوچ ہے کہ کس قدر ٹرانسپیرنسی بڑھ جائے گی اس ملک میں. ٹھیک, آپ نے بھی اس سے پہلے ایک بات کی جو پرسوں ایک فیک نیوز چلی, اس کو آپ نے بھی میرے خیال میں شیئر کیا, اور اس کے بعد جب پتہ چلا کہ یہ غلط ہے تو آپ نے اس کو, جن چینلز نے اس کو ایئر کیا جب انہوں نے تردید کی تو ظاہر ہے ہم نے بھی کی. اب مزیدار بات یہ یہاں پہ اب میں آپ کو ایک فرق بتاتی ہوں. میں کیوں کہتی ہوں کہ اگر میں نے اس کو ری شیئر کیا جو کچھ نجی چینل سے دیکھ کر اس خبر کو, یہ صحافتی بددیانتی نہیں ہے, جبکہ بہت سے لوگ جو کہ کچھ خبریں موجودہ حکومت کے خلاف, خاص طور پہ عمران خان صاحب کے خلاف, فوج کے خلاف چلاتے ہیں, وہ کیسے صحافتی بددیانتی ہے. اس کا فرق یہ ہے کہ جب مجھے پتا چلا کہ یہ خبر باؤنس ہو گئی ہے, میں نے اسی وقت اس کی تردید بھی کی, اور پھر باقاعدہ میں نے یوٹیوب پر ویلاگ کیا اگلے دن, اور پورا میں نے بتا کے اس میں معذرت کی. پورا معذرت خواہانہ ویلاگ تھا کہ بھائی یہ خبر غلط تھی, اور میں اسی طریقے سے آپ کو بتانا چاہتی ہوں جس طرح سے میں نے یہ خبر شیئر کی تھی. اب آ جاتے ہیں اس طرف کہ عمران خان صاحب پہلی مرتبہ وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھانے کے بعد جاتے ہیں چائنا پہنچتے ساتھ چائنیز اتھارٹیز ان کو پوچھتی ہیں کہ خان صاحب آپ مسٹر پرائم منسٹر آپ یہاں پر سی پیک کے جو ٹرمز آف ریفرنس ہیں, ٹرمز اینڈ کنڈیشنز, ان کو ریویو کرنے کے لیے آئے ہیں. تو وہ کہتے ہیں جی نہیں, ایجنڈا کا جو حصہ ہے جو کچھ آپ کو معلوم ہے. تو انہوں نے کہا نہیں, آپ کے ٹاپ 2 ریناؤنڈ انگلش نیوز پیپرز نے آج اس کو رپورٹ کیا ہے کہ آپ سی پیک کو ریویو کرنے آئے ہیں. آج تک اس پر نہ کوئی معافی تلافی, نہ کوئی شرم, اور نہ ہی کسی قسم کا کوئی ایکشن لیا گیا. لیکن جب آپ وزیر اعظم آپ صحیح کہہ رہی ہیں بالکل, ایک صحافی کے طور پہ اگر آپ کوئی بھی خبر, کوئی انفارمیشن شیئر کرتے ہیں تو کیا یہ بنیادی ذمہ داری اس شخص کی نہیں ہے کہ پہلے وہ تصدیق کرے کہ وہ درست ہے کہ نہیں؟ تحقیق کریں, لیکن دیکھیں ابھی وزیر اعظم کی تنخواہ 6 گنا بڑھ گئی. اب یہ وزیر اعظم کو بھی وزیر اعظم آفس میں بیٹھ کے پتا چلتا ہے کہ بڑھ گئی, اور دور دور تک اس کا سچائی سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں یہ فش راٹس فرام دا ٹاپ. جب آپ کے ٹاپ کے صحافتی ادارے اس قسم کی جان بوجھ کر صحافتی بددیانتی دکھائیں گے نا, تو پھر یہ نیچے تک یہ رویہ پریویلنٹ ہوگا. صحیح, بالکل تو اس کو شروع سے ہی ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اور آخری میں بات اس پہ کرنا چاہوں گی کہ جب تک اس پر سخت سزائیں نہ ہوئیں, جب تک اس کو ریگولیٹ نہ کیا گیا, اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے, بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں کہ ڈیجیٹل میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا اب ایک ہو چکے ہیں, مرج ہو چکے ہیں. سو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ سوشل میڈیا پہ ایک چیز آ گئی ہے اور اس پہ کوئی معافی بھی نہیں مانگ رہے, کوئی تردید بھی نہیں کر رہے, جبکہ پتہ چل کے کہ غلط بات ہے and people are getting away with it. بالکل ٹھیک. اس چیز پہ احمد جواد صاحب, آپ باہر بھی آپ نے بہت کام کیا پاکستان سے باہر دنیا بھر میں, اور وہاں کے میڈیا اور جو ریلیشنز ہیں اور جو قوانین ہیں ان سے آپ واقف ہیں. وہاں پہ اگر کوئی کسی کے خلاف اس قسم کی فیک نیوز آئے اور ثابت ہو جائے عدالت میں, تو ایک تو فیصلہ جلدی ہوتا ہے, پھر اتنے بڑے بڑے ہیوی فائنز ہوتے ہیں کہ وہ میڈیا ہاؤس بینکرپٹ ہو جاتے ہیں, ختم ہو جاتے ہیں. پاکستان میں آپ کسی بھی بڑے صحافی حضرات جو اخبار میں لکھتے ہیں ویسے یا اینکر پرسنز ہیں, ان کے پاس جائیں تو ان کی دراز میں میرے خیال میں ڈھیر لگا ہوتا ہے ایک ڈیفیمیشن نوٹس کا, ہر جانوں کے نوٹس کا, اربوں روپے کے, لیکن کسی کو پرواہ نہیں کیونکہ پتہ ہے کوئی کارروائی نہیں ہونی. سو اس کی کیا یہ کیوں نہیں ہو سکا؟ ابھی آپ کی 3 سال سے حکومت ہے, اس پر کیا وجہ کیا ہے کہ رکاوٹیں کیا ہیں؟ شہزاد دیکھیں, ایک تو یہ جوڈیشل ایشو ہے کہ ہماری عدالتیں جو ہیں وہ کس حد تک ایکوپڈ ہیں کہ ڈیفیمیشن کا کیس لے کے میں بھی کل جا سکتا ہوں کسی عدالت میں, لیکن مجھے ملے گا وہاں سے کیا؟ اور یہی یہاں پہ سب سے بڑا سوال ہوتا ہے جب آپ کے ساتھ آپ کسی ایسی سچویشن کا شکار ہوں تو آپ لے کے جائیں گے تو آپ کو وکیل ہی کہتے کہ اکثر ادا ہونا کچھ نہیں ہے. دیکھیں یہ تو اب ایک ہمیں اپنی جوڈیشری کے اندر ریفارمز لانے کی ضرورت ہے, اور یہ شاید پہلے یہ اتنا نیڈیڈ نہیں تھا یا اتنی اس کی ضرورت نہیں محسوس کی گئی تھی. لیکن آج جب آپ نے یہ مائک جو ہے, یہ جب آپ نے جتنے کروڑ بھی پاکستانی اس وقت جو ہیں انٹرنیٹ پہ آ چکے ہوئے ہیں, مجھے جو پی ٹی اے سے پتہ چلا تھا 10 کروڑ انہوں نے کہا کہ, اور 18 کروڑ سبسکرائبر ہیں جو کہ موبائل فون جو کر چکے ہیں, اور 10 کروڑ جو ہیں وہ تقریباً سوشل میڈیا پہ آ چکے ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ تقریباً ہر مہینے تقریباً 10 سے 12 لاکھ سبسکرائبر کا اس میں اضافہ ہو رہا ہے. اور اگر آپ اس کو کیلکولیٹ کریں اگلے 3-4 سال میں تو آپ دنیا کی بڑی پاپولیشنز میں سے ہوں گے جہاں پہ انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا استعمال ہو رہا ہے. اب اس میں وہی جو میں نے آپ سے بات کی تھی نا کہ جب آپ نے یہ مائک دے دیا سب کو,
تو اب اور وہ جو آپ نے بات کہی تھی جی کہ ایک ٹی وی چینل ہے, ایک اخبار کا آفس ہے, پتہ ہے یہ اخبار کا آفس ہے, اس کا یہ ایڈیٹر ہے, اس کا یہ کالمنسٹ ہے, اس کا یہ اینکر پرسن ہے, یہ اس کا پروڈیوسر ہے, یہ ٹی وی چینل ہے. ہاؤ اٹ از ایزی کہ آپ اگر کوئی یہاں سے غیر ذمہ دار چیز ہوتی ہے تو آپ رسپانسبل ٹھہرا سکتے ہیں. بالکل. اب اس کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر جہاں تک آپ اپنے ملک کے اندر اکاؤنٹس بنے ہوئے ہیں آپ کے اپنے نمبر پہ, وہ تو ٹریس کرنا آسان ہے, لیکن اگر کسی نے نیوزی لینڈ میں بیٹھ کے اگر کوئی نمبر وہاں سے بنایا ہے اور اس کا ٹویٹر اکاؤنٹ جو ہے وہ یہاں پہ ایکٹیو ہے اور آپ اس کے اوپر ڈس انفارمیشن دیکھ رہے ہیں, ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو. لیکن آپ نے ابھی جو بات کی نا سر کہ یہ عدالتیں اور کیپیسٹی اور اس کا کوئی فیصلہ نہ ہونا, وقت پہ نہ ہونا, مائی پوائنٹ اس کے جو آپ یہ جو مجوزہ قانون آ رہا ہے کہ سوشل میڈیا ریگولیٹ ہو جائے گا, ہیوی فائنز ہوں گے اور پینلٹیز پڑیں گی, جیل بھی جایا جا سکتا ہے, سو وہ ساری کے سارے کام آپ کر لیں گے, لیکن الٹیمیٹلی بات پھر آئے گی کہ فیصلہ کس نے سنانا ہے, وہ ایک عدالت نے سنانا ہے, وہ کیسے ہوگا؟ نہیں, لیکن یہ جو میڈیا اتھارٹی کا جو قانون آ رہا ہے اس میں ناٹ ایوری تھنگ از گوئنگ ٹو کورٹ, اس کے اپنی ریگولیشنز بھی ہیں جی, جس میں فائن ہو سکتا ہے, جس میں پیمرا کے پاس آپ کو پتا ہے کتنی اس کے پاس ریگولیشن ہے جس کی بنا پہ یہ میں بات بالکل ایگری کرتا ہوں آپ سے, بالکل ایگری کرتا ہوں, لیکن پاکستان کا جو آئین اور قانون ہے مجھے ایک ریمیڈی فراہم کرتا ہے نا, میں آپ کے فیصلے کے خلاف کسی بھی ایپلیٹ فورم پہ چلا جاؤں, بات پھر وہیں آ جائے گی. نہیں, لیکن جب ایک ریگولیٹری اتھارٹی آ گئی اور اس کا قانون کے تحت آپ نے کسی کو پینلٹی کی ہے تو ایٹ لیسٹ کوئی ریفرنس تو ہے نا. اس کی غیر موجودگی میں اگر آپ کسی کو سزا پہلے تو دے ہی نہیں سکتے, اور اگر آپ نے دے دی تو وہ تو پھر بہت ہی کمزور کیس ہوگا, لیکن کم از کم اس کے پیچھے ایک پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق اگر ایک ریگولیٹری اتھارٹی بنتی ہے اور اس کے کچھ قوانین ہیں اور ان قوانین کے تحت آپ کسی کو سزا دیتے ہیں تو پھر اتنا کمزور کیس تو نہیں ہے, وہ تو کیس پہ لڑا جا سکتا ہے. لوگوں کو نا ڈر خوف پیدا ہو جائے گا. میرا یہ خیال ہے کہ باقی 100% ٹرانسپیرنسی ہو یا نہ ہو, ایگزیکٹلی لوگوں کو کچھ نہ کچھ ڈر خوف ضرور پیدا ہوگا, اور یہ 2-4 لوگوں کو بھی اگر کوئی فائن اس طرح کے ہو گئے نا تو بہت سے لوگوں کو کافی سکون ہو جائے گا کہ جو جان بوجھ کے نیگیٹو پروپیگنڈا پھیلاتے ہیں. اور پھر یہ بدقسمتی فیک نیوز کی وجہ سے یہ ہوتی ہے کہ ایک دفعہ فیک نیوز پھیل گئی, اس کا آپ لاکھ ریبٹل دیتے ہیں, ڈیمیج ہو چکا ہے. ہاں جی, the damage has been done, آپ نے پھیلائی ہے وہ ہو گیا ہے, اب آپ لاکھ ریبٹل دیتے رہیں. ہو سکتا ہے کہ اگر 100 لوگوں نے یقین کیا ہے اس فیک نیوز پہ تو ان میں سے 5 لوگوں تک پہنچا ہو ریبٹل, اور ان میں سے 2 یقین کریں کہ یہ صحیح بات ہے. بالکل ٹھیک ہے. افتخار صاحب, فائنلی جی یہ ایک آن گوئنگ ڈیبیٹ ہے, اور خالی فیک نیوز جو ہے یہ انڈیویجولز تک محدود نہیں ہے. ڈس انفو لیب کی آپ نے رپورٹ دیکھی ہوگی جو بھارت نے ایز اے ریاست کے طور پہ پاکستان کے خلاف کام کیا. سو یہ تو ایک آن گوئنگ ڈیبیٹ ہے, ایک ڈائنامک چیز ہے جس پہ آپ کو مسلسل کام کرنا ہے, تبدیلیاں آتی رہیں گی. تو اس کو مطلب پازیٹیولی لے کے ہمیں چلنا ہے کہ یہ نہ سوچیں کہ بس اس کو بند کر دیں, ختم کر دیں, ساتھ ساتھ جس کی ایولیوشن ہوتی ہے اس کے ساتھ ہم بھی اپنے آپ کو چینج کریں. ایگزیکٹلی, اور تھوڑے سے براڈ مائنڈیڈ بھی ہو جائیں. تھوڑے سے نہیں, کافی زیادہ. میں سمجھتا ہوں کہ ہم دو ٹاپکس میں ہم ایٹ دا سیم ٹائم بات کرتے رہیں. ایک تو یہ میڈیا اتھارٹی جس کا ذکر ہو رہا ہے, اور ایک جس کی میں پہلے بات کر رہا تھا وہ سوشل میڈیا کے جو رولز وغیرہ بنے اس کے سلسلے میں, جہاں پہ میں کہہ رہا تھا کولیبوریشن ضروری ہے. اور منسٹر صاحب نے بھی یہی کہا کہ ان کے ساتھ انگیجمنٹ اور ان کے ساتھ ڈسکشن سے ہی مسئلہ حل ہوگا, کیونکہ وہی بات کہ اگر آپ کسی کو منع کرتے ہیں کسی چیز سے اور وہ نہیں منع ہوتا تو کیا آپ کریں گے, بند کر دیں گے اس کو, وہ بھی انڈیزائربل ہے. جواد صاحب نے کہا وہ اربوں روپے ڈالر کی شکل میں پروفٹ جو کما رہے ہیں, یہ تو ایک ہٹ ہوگی. تو وہ سر وہ ہٹ پاکستان انفارچونیٹلی وی آر ٹو اسمال, اور ان کی ہٹ جو ہے وہ ان کے لیے اتنی میٹر نہیں کرتی. البتہ جو میٹر کر سکتی ہے وہ اگر ہم کوئی ریجنل اپروچ لیں کہ ساری ریجنل کنٹریز مل کے کریں, لیکن ہماری آپس میں تھوڑی بہت الگ الگ پرائرٹیز ہیں. چلیں پیسے تک نہ ہو کہ ٹھیک ہے آپ اگر امریکن یوزر کر رہا ہے اس کے پیسے زیادہ ہیں, پاکستانی یوزر اس کو اپروچ کر رہا ہے, لیکن پوائنٹ از دی سائز آف پاپولیشن ہمارے اگینسٹ. سر انڈیا تو خود مس یوز کروا رہا ہے. کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جو کہ ان کو بھی شکایتیں ہیں ان سے, یہ نہیں کہ ہم ہی کو صرف شکایتیں ہیں, وہ یوز بھی کر رہے ہیں اس کو, مس یوز جسے کہہ لیں آپ, لیکن ان کو بھی شکایتیں ہیں. اگر ہم نے لاسٹ ایئر پتہ نہیں 6000 کی کتنی اپلیکیشنز دی تھی کہ بلاک کرنے کے لیے, تو انہوں نے 10 گنا زیادہ دی تھی. ویری رائٹ. لاسٹ کامنٹ جی آپ کا ملیہ صاحبہ. جی میں یہ سمجھتی ہوں کہ ڈیجیٹل میڈیا کو بالکل ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے, نہ صرف ڈیجیٹل میڈیا بلکہ الیکٹرانک میڈیا بھی, پرنٹ میڈیا بھی.
جس سے مجھ سمیت ہم سب لوگ زیادہ کیئرفل ہو جائیں گے. اور یہ بات نہیں ہے کہ دوسروں پہ قانون لاگو اور مجھ پہ نہ ہو, ہم سب پہ ہونا چاہیے. اور یہ ڈیفائن کرنا, آخر میں کہنا چاہوں گی میں کہ ڈیفائن کرنا انتہائی ضروری ہے کہ what exactly falls under hate speech. یہ نہ ہو کہ حکومتیں اپنے حق میں اس کو یوز کریں. لاسٹ 15 سیکنڈ جواد صاحب, آپ یہ پولیٹیکل کاسٹ پہ یہ کام جو کرنا ضروری ہے کرنا کر جائیں گے؟ نہیں, بالکل ہونا چاہیے. اور سیاسی کاسٹ تو ہے نا, اس کو اس طرح سے نہیں دیکھنا چاہیے کہ یہ ہمیں سوٹ کرتا ہے یا کل ہمیں سوٹ کرے گا کہ نہیں کرے گا. دیکھیں, یہ اس قوم کا مسئلہ ہے اور یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے. آج کر لیں گے تو بہت کچھ آپ ڈیمیج ہونے سے بچا لیں گے. اگر اس کو اور لیٹ کیا تو پھر بہت مشکل. بہت شکریہ میں جواد صاحب آپ کا, ملیحہ ہاشمی صاحبہ تھینک یو سو مچ, پرویز افتخار صاحب آپ کو بھی شکریہ. ناظرین, گفتگو آپ نے سنی, پروگرام کا وقت ختم ہوا. دیکھنے کا شکریہ, اجازت دیجیے, خدا حافظ.